अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स इस साल माली साल 2021-22 के अंदर जब जून में पाकिस्तान की कौमी असम्बली में बजट पेश किया गया हुकूमत की तरफ से, तो एक जो बजट तकरीर की वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन साहब ने और जो बजट की कापी पेश की, तो उसमें एक बहुत बड़ी उम्मीद दिलाई पाकिस्तान के करोड़ों गरीब आवाम को, निचले तबके के तकरीबन 40% पाकिस्तानियों को जो गुर्बत की में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, कि अब हुकूमत पाकिस्तान ने, तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने उनकी तकदीर बदलने का फ़ैसला कर लिया है और उनको ट्रिकल डाउन इफ़ेक्ट जो एक नज़रिया है मईशत का, उसकी वो रहमो करम पर नहीं छोड़ना कि वो ऊपर वाले तबके के से जो आमदन बच के नीचे आएगी उससे वो अपनी ज़िंदगी का गुजारा करेंगे, बल्कि उनके लिए अब एक इनकलाबी प्रोग्राम शुरू किया जा रहा है जिसे कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम का नाम दिया गया। जो 2 साल का प्रोग्राम बनाया गया उसके अंदर 815 अरब रुपए तहरीक इंसाफ हुकूमत ने वादा किया कि 2 साल के अंदर पाकिस्तान के निचले तबके के 4 से 6 मिलियन घराने, यानी 40 लाख से 60 लाख घराने निचले तबके के, उनको जो है बिला सूद कर्ज़े फराहम किए जाएंगे ताकि वो अपना कारोबार कायम कर सकें, कारोबार इस्टेब्लिश कर सकें, और उनको 5 लाख तक के और 20 लाख तक के सस्ते कर्ज़े कम शरह सूद के साथ उनको दिए जाएंगे ताकि वो अपने घर बना सकें। इसके अलावा उनको हर घराने को सेहत कार्ड फराहम किया जाएगा और हर गरीब घराने के एक फ़र्द को मुफ्त हुकूमत टेक्निकल एजुकेशन, टेक्निकल ट्रेनिंग देगी, जिससे वो गुर्बत के चक्कर से निकल आएंगे और खुशहाल ज़िंदगी की तरफ अपना सफ़र शुरू करेंगे। ये वाकई एक बहुत बड़ा इनकलाबी नारा था जो इस हुकूमत ने लगाया जून के अंदर, और करोड़ों गरीब पाकिस्तानियों के दिलों में उम्मीद की किरण रोशन की इस नारे ने, इस प्रोग्राम ने, इस वादे ने। तो ये कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम बहुत बड़ी उम्मीद बना, लेकिन गुज़िश्ता दिन 23 सितंबर को पाकिस्तान की जो काबीना की इक़्तिसादी राब्ता कमेटी है, उन्होंने और उससे पहले वज़ीर ख़जाना ने कौम को एक दफ़ा फिर मायूस कर दिया जब उन्होंने कहा कि IMF जो हमें कर्ज़े देता है, जिसकी बुनियाद पर हमारी मईशत चलती है, उसने इस कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम पर बहुत बड़े एतराज़ात किए हैं और उन्होंने ये कहा है कि आप इतना बड़ा सस्ते और बिला सूद कर्ज़े जो है अपने गरीब आवाम को नहीं दे सकते, क्योंकि आपकी मईशत जो है वो कर्ज़ों पर मुनहसर है। और ये ऐलान किया वज़ीर ख़जाना ने, और ECC की मीटिंग में ये बाकायदा मंजूरी दे दी, जो अब काबीना से मंजूर होगी, कि जो 815 अरब रुपए के बिला सूद और सस्ते कर्ज़ों का मंसूबा था 2 साल के अंदर वो देने थे पाकिस्तान के लाखों गरीब घरानों को, अब वो मंसूबा चौथे हिस्से तक कम होके चौथाई हिस्सा रह गया। सिर्फ 228 अरब रुपए तहरीक इंसाफ की हुकूमत इन 2 सालों में, यानी कि 2022 से शुरू होगा, 22 और 23 इलेक्शन के साल तक जो है 228 अरब रुपए पाकिस्तान के गरीब घरानों में तकसीम कर सकेगी, और 40 से 60 लाख घरानों की बजाय सिर्फ 10 लाख घराने इस प्रोग्राम से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। तो ये करोड़ों लोगों की उम्मीदों को एक दफ़ा फिर उसके ऊपर ठंडा पानी उंडेल दिया है, और ये एक दफ़ा फिर जो है मेरे जैसे लोग बहुत मायूस हुए हैं कि एक इनकलाबी नारा लगा के आप जो है IMF की आड़ लेकर उसे पीछे हट रहे हैं। ये बहुत बड़ी डिसअपॉइंटमेंट है, बहुत बड़ी डिसइल्यूजनमेंट है। अब ये देखने की बात है कि, और दूसरी एक चीज़ जो है, एक तो IMF ने, दूसरा मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के जो ब्यूरोक्रेट्स हैं उन्होंने इसको कहा कि ये फिजिबल नहीं है जी, कि आप इतनी बड़ी रकम जो है वो इतने बड़े प्रोजेक्ट को आप लॉन्च नहीं कर सकते, आपके पास इतनी कैपेसिटी नहीं है। तो ये बेसिकली प्रोग्राम था कि पाकिस्तान के जो माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस हैं, छोटे कर्ज़े देने वाले इदारे जैसे अखुवत है, इन इदारों के ज़रिए से, और जो नेशनल सोशो इकनॉमिक सर्वे NSER एहसास के ज़रिए से जो अभी सर्वे हुआ है, मुल्कगीर सर्वे, वहाँ से जो मुस्तहिक और गरीब ख़ानदानों का जो डाटा इकट्ठा किया गया है, उस डाटे की बुनियाद पर जो है मुस्तहिक 40 से 60 लाख घरानों को टारगेट करके ये कर्ज़े उनको देने थे।
جس کے اندر 37 ارب روپے کی سبسڈی بھی تھی. تو اور یہ لیکن اب جو ہے اور بینکس نے انیشیلی طور پر جو ہے یہ رقم چھوٹے یہ اخوت جیسے اداروں کو دینی تھی پاکستان کے کمرشل بینکس نے, اور پھر یہ اخوت جیسے مائکرو فائنانس کے اداروں نے آگے عوام کے اندر اس کو ڈسٹریبیوٹ کرنا تھا. اور اس کے لیے جو ہے ایک نیا پاکستان کامیاب پاکستان انفارمیشن سسٹم, ایک پورا ایک ڈیجیٹل پورٹل انفارمیشن سسٹم جو ہے وہ اس کے ساتھ بنایا جانا تھا, جو نادرا کے ساتھ اور جو احساس پروگرام کے سروے کے ساتھ اس کو وہ منسلک کرنا تھا. اب جو ہے یہ ایک بہت بڑا یہ جو ایشو بنا ہے کہ اس پروگرام کو رول بیک کر دیا ہے, تحریک انصاف کی حکومت نے خود ہی اس کو رول بیک کر دیا. یہ میرے خیال میں حکومتوں پر, سیاسی جماعتوں پر اعتماد اٹھ جانے کا باعث بنے گا کہ آپ دیکھیں کہ کیا لیکن ہمیں یہ جو بتایا جا رہا ہے کہ آئی ایم ایف نے اس کو آبجیکشن کیا ہے اور آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ آپ اتنا بڑا پروگرام نہیں چلا سکتے. تو کبھی آئی ایم ایف نے یہ نہیں کہا کہ آپ اتنا غریب ملک ہیں, قرضوں پہ چلنے والے ملک ہیں, اور آپ پاکستان کے جو اشرافیہ اور جو ایلیٹ کلاس ہے جس میں بڑے بڑے کارپوریٹ سیکٹر ہے, جس میں بڑے بڑے جو ہے وہ لینڈ لارڈز ہیں, بڑے بڑے جو ہے وہ کیپٹل سرمایہ دار ہیں, انڈسٹریلسٹ ہیں, اور جس میں بیوروکریٹس ہیں اور عدلیہ ہے اور جو ملٹری کی جو اوپر والی کلاس ہے, یہ جو طبقہ جو اقوام متحدہ کی رپورٹ کے مطابق ہر سال 17.4 ارب ڈالر کی مراعات پاکستان کے قومی خزانے سے حاصل کر رہا ہے. ناجائز طور پر غریب لوگوں کے نوالے چھین کر ان کو مراعات دی جا رہی ہیں. کبھی آئی ایم ایف نے یہ نہیں کہا کہ آپ غریب ملک ہیں, آپ اس طبقے کی, اس ایلیٹ کلاس کی مراعات کو بند کر دیں کیونکہ آپ کی معیشت اس کا بوجھ نہیں اٹھا سکتی. تو یہ ثابت ہو رہا ہے, اس بات سے یہ واضح ہے کہ آئی ایم ایف ہو یا پاکستان کی گورنمنٹ ہو, ان کو جو نظر آتا ہے وہی اخراجات نظر آتے ہیں جو غریب طبقے کو اوپر اٹھانے کے لیے مختص کیے جاتے ہیں. اور اشرافیہ کو جو ہر سال اربوں ڈالر کی مراعات دی جاتی ہیں, ان کو رول بیک کرنے کا کبھی کسی نے نہیں سوچا, کیونکہ وہ ہمارے کالونیل سسٹم کا حصہ ہے, نو آبادیاتی نظام جو انگریز کا قائم کردہ, کہ اس وقت سے جو مراعات یافتہ طبقہ ہے آج بھی وہ ریاست پاکستان سے جو ہے ناجائز طور پہ مراعات حاصل کر رہا ہے, اور اس کے اوپر نہ آئی ایم ایف آبجیکشن لگاتا ہے, نہ پاکستان کی کسی سیاسی جماعت کی حکومت, اور نہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس کے اوپر آبجیکشن لگاتی ہے. اگر جو نزلہ گرتا ہے تو وہ غریب عوام کے لیے جو بجٹ مختص کیا جاتا ہے اس کے اوپر گرتا ہے. میرے خیال میں یہ مایوسی ہے, بہت مایوس کن ہے, اور یہ ایک پیغام ہے اس کے اندر پاکستان کی لوور مڈل کلاس کے لیے, پاکستان کے غریبوں کے لیے, پاکستان کے بے گھر لوگوں کے لیے, پاکستان کے بے زمین لوگوں کے لیے, بے کاروبار لوگوں کے لیے, بے روزگار لوگوں کے لیے, کہ آپ کو اپنی تقدیر بدلنے کے لیے اس ملک کے اندر اپنے آپ کو منظم کرنا ہوگا, اور اپنے طبقے کے حقوق حاصل کرنے کے لیے اس جو سامراجی نظام ہے اور یہ جو استحصالی نظام ہے اس سے ٹکرانا ہوگا. تو آج کی اس ویڈیو میں یہی جو ہے پیغام دینا چاہتا ہوں پاکستان کے کروڑوں غریب عوام کو کہ خدا را آپ جاگیں, اپنی آنکھیں کھولیں, اور ان سیاسی جماعتوں کے نعروں پہ نہ رہیں, بلکہ خود کو منظم کریں اور اپنے حقوق کو جائز طریقے سے حاصل کرنے کے لیے اپنے آپ کو موٹیویٹ کریں, اور اپنے حقوق کے لیے تحریک خود چلانی آپ کو پڑے گی. کوئی سیاسی جماعت آپ کی حقوق کی تحریک نہیں چلائے گی. اپریل 2021 کے اندر یہ رپورٹ آئی تھی جس کے اندر جو ہے یو این ڈی پی کی رپورٹ تھی کہ نیشنل ہیومن ڈیولپمنٹ رپورٹ, کہ پاکستان کے اندر جو ہے اتنا بڑا سرمایہ ہر سال اشرافیہ کو جو ہے نا وہ دیا جاتا ہے اور حکومت کی طرف سے نوازا جاتا ہے. اور اس کے بعد جو ہے کینی وگنراجا جو یونائٹڈ نیشنز کی اسسٹنٹ سیکرٹری جنرل اور اس خطے کے لیے یو این ڈی پی کی ریجنل چیف ہیں, وہ 2 ہفتے پاکستان میں آئیں اور پاکستان کی وزیر اعظم سمیت دوسرے وزراء سے, اسد عمر وغیرہ سے اور شاہ محمود قریشی صاحب سے ملاقاتیں کی, اور انہوں نے یقین دہانیاں کرائیں کہ پاکستان میں یہ جو عدم برابری, غیر مساوات کا استحصالی جو نظام ہے, ہم اس کو بدلنے کے لیے اقدامات اٹھائیں گے. اور اس پروگرام کا وعدہ کیا گیا, کامیاب پاکستان پروگرام کا, لیکن اب جو ہے یہ پروگرام لانچ ہونے سے پہلے ہی یہ دھڑم سے نیچے گر گیا ہے اور اس کو رول بیک کر دیا ہے. تو
تو یہ ایک پیغام ہے، خاموش پیغام ہے وہ پاکستان کے عوام کے لیے، اور اس کو نہ کسی میڈیا نے ہائی لائٹ کیا ہے، الیکٹرانک میڈیا نے، اور نہ کسی اخبار نے اٹھایا ہے کہ جو وعدے آپ سے کیے گئے تھے وہ وعدے خاموشی سے واپس لے لیے گئے ہیں۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے اس کو شیئر کریں، اس کو لائک کریں، اور جو ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔